بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز خواتین حضرات السلام علیکم جناب شریف وقار صاحب کے بارے میں کافی مہمانوں نے آلریڈی کچھ کہہ چکے ہیں اور کچھ ابھی شاید کہیں گے میں ذاتی طور پہ صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میری آرگنائزیشن کے لیے میرے لیے یہ بہت بڑے فخر کی بات ہے بہت عزت کی بات ہے کہ ہم لوگوں کو ان کی خدمت کرنے یا ان کے لیے کوئی چیز کرنے کا موقع ملا ہے میں ان کی کتابوں کے بارے میں صرف اتنا کہہ سکتا ہوں کہ ہم تو ایک پیج والی کتاب پڑھنے والے لوگ ہیں انہوں نے کتنی کتابیں لکھ دی ہیں معلوم نہیں کہ اتنا وقت جو ان کے پاس ہوتا ہے وہ کتاب لکھنے کے لیے لیکن ان کی خدمات کو یاد رکھنے کے اور ان کی خدمات کے اعتراف کے طور پہ یہ میرے لیے میری سوسائٹی کے لیے بہت بڑے فخر کی بات ہے کہ یہ پروگرام ہم لوگوں نے یہاں پہ کیا اور انشاءاللہ تعالی ایسا پروگرام ہم کرنے کا اور بھی انشاءاللہ تعالی ارادہ ہے کہ کرتے رہیں گے کتاب کے سلسلے میں صرف ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ 1990 میں میں اپنی سرکاری مصروفیات کے سلسلے میں افریقہ کے ایک ملک سینیگال میں تعینات تھا وہاں پہ مجھے ایک دو لائبریریز میں جانے کا موقع ملا ایک لائبریری آپ لوگوں نے سنی ہوگی آرگنائزیشن آف افریقن یونٹی وہاں پہ میں گیا اور اکنامکس کی سیکشن میں گیا تو وہاں پہ مجھے ایک کتاب پہ لکھا ہوا نظر آیا حق تو وہ کتاب پھر میں نے جا کے دیکھی اور اس کو دیکھنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ یہ تو شخص ہمارے ہی ملک کا ہے اور ان کا نام تھا ڈاکٹر محبوب الحق وہ ہمارے اس وقت کے اکنامکس فائنینس منسٹر بھی تھے وہ کتاب لے کے میں لائبریرین کے پاس گیا اور ان سے پوچھا کہ یہ کتاب آپ لوگوں نے یہاں پہ رکھی ہوئی ہے آپ جانتے ہیں کہ یہ شخص کون ہے تو لائبریرین نے مجھے یہ کہا کہ آپ ان کو جانتے ہیں تو میں نے کہا یہ تو میرے ملک کا شخص ہے لائبریرین نے مجھے یہ کہا کہ افریقہ میں ڈاکٹر محبوب الحق کو اکنامکس کا پیغمبر مانا جاتا ہے اور یہ میرے لیے ایک بہت بڑے فخر کی بات تھی میرے ملک کے لیے بہت بڑے فخر کی بات تھی کہ افریقہ کی ایک لائبریری میں جہاں پہ پاکستان کا نام اتنا زیادہ لوگ نہیں جانتے تھے وہاں پہ ڈاکٹر محبوب الحق کی کئی کتابیں رکھی ہوئی تھیں ایک نہیں اس کے بعد تو دیکھا کہ کئی کتابیں رکھی ہوئی تھیں ایک دوسری لائبریری میں میں گیا تو وہاں پہ کوئی تقریباً 3-3.5 لاکھ کتابیں تھیں چھوٹی سی لائبریری نہیں تھی وہاں پہ میں نے ڈاکٹر اقبال کی کتابیں ڈاکٹر علامہ اقبال کی بال جبریل اور ضرب کلیم اور ایک تیسری کتاب 3 کتابیں میں نے وہاں پہ دیکھی میں کتاب کے سلسلے میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ کتابیں انسانوں کو زندہ رکھتی ہیں اور جب تک وہ کتاب رہے گی انسان کا نام اسی طرح چلتا رہے گا اور اگر آپ اپنے ملک سے باہر ہیں اگر آپ کو اپنے ملک کے کسی آتھر کی کسی شخص کی لکھی ہوئی کتاب نظر آئے گی تو آپ کو شاید اس کا احساس یا عزت آپ کو زیادہ نظر آئے گی ایک چیز علامہ فاروقی صاحب نے ابھی سجیشن دی ہے کہ اقبال سینٹر میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ علامہ اقبال کے سلسلے میں کافی کام ہوا بھی ہے اور گورنمنٹ نے بھی کیا ہے اور لوگوں نے بھی ذاتی طور پر بہت کچھ کام کیا ہے یہاں پہ یو کے کی یونیورسٹیز میں نہیں بلکہ پوری دنیا کی یونیورسٹیز میں اقبال چیئرس قائم ہیں اور ان کے اوپر ماشاء اللہ بہت کام ہو رہا ہے اس کے باوجود یہ آئیڈیا اچھا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ اگر اس پہ سب لوگ مل کے کام کر سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے ایک دفعہ پھر میں ایک چیز اور جو عرض کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ لائبریری جو گوتم فارسٹ لائبریری ڈپارٹمنٹ ہے اور اسپیشلی اس لائبریری میں لی بری لائبریری میں یہ ہمیں سہولت دینے کے اوپر میں جناب آصف شہزاد صاحب جو یہاں کے لائبریرین ہیں ان کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے پاکستانی کمیونٹی کے لیے اور پاکستانی ادب اور پاکستانی لٹریچر کے لیے یہ جگہ ہمیں آفر کی ہے اور ہمیں اس سے مستفید ہونا چاہیے اور اس طرح کے پروگرام اور بھی انعقاد کرنا چاہیے بہت شکریہ